الصلاة خير من النوم. ہر درد کی ہر غم کی دوا سب کو ملے گی، یہ قادری محفل ہے، شفا سب کو ملے گی. عالم ہو، قاری ہو، مفتی ہو کہ مؤذن، گستاخ نبی ہے تو سزا سب کو ملے گی. گستاخ نبی ہے تو سزا سب کو ملے گی. منبر نور پر آپ دیکھ رہے ہیں چمن زہرا کے پھول، جگر گوش ہے بطول، اولاد رسول، خطیب اہل سنت، مجاہد سنیت، خطیب لاسانی، عاشق محبوب سبحانی، حضرت علامہ سید امین القادری صاحب قبلہ کو کون نہیں جانتا. آج پوری دنیا حضرت کو بلانے کے لیے تیار ہے. ہم لوگوں کی خوش نصیبی ہے، خوش نصیبی کہ حضرت تشریف فرما ہے. بہت جلد حضرت کی آمد ہو رہی ہے. ایک شعر سن لے، پورا مجمع مسکرا کے کہہ دے سبحان اللہ. کہ اس گلی میں وہ روز جاتے تھے، اس گلی میں وہ روز جاتے تھے، جس گلی میں وہ زخم کھاتے تھے، جتنے پتھر بدن پہ پڑتے تھے اتنی شدت سے مسکراتے تھے، جتنے پتھر بدن پہ پڑتے تھے اتنی شدت سے مسکراتے تھے. ہر ایک نقطہ محمد کا، ہر ایک پارا محمد کا، قرآن پاک کی صورت میں ہے جلوہ محمد کا. وہ کوڑا ڈالنے والے، وہ پتھر مارنے والے، وہ کوڑا ڈالنے والے، وہ پتھر مارنے والے، سبھی بدلے مگر بدلا نہیں رستہ محمد کا، سبھی بدلے مگر بدلا نہیں رستہ محمد کا. آئیے آپ کی سماعتوں کی دہلیز پر ماہر علم و فن، سراج بزم سخن، حامی قرآن، فصیح اللسان، بلیغ البیان، ہم سب کے مہمان، ملت کی شان، یعنی حضرت علامہ سید امین القادری صاحب قبلہ کی آمد آمد ہو رہی ہے. حضرت کو جو شہرت ملی ہے، جو چھمتا ملی ہے، پرستتا ملی ہے، مقبولیت ملی ہے، اس مقبولیت کے شامیانے کو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، رکن مفتی اعظم کہتے ہیں، حافظ ملت، خالد ملت، تحسین ملت کہتے ہیں. بزرگوں کی عطا بن کے آپ کے دیار میں تشریف لا رہے ہیں خطیب اہل سنت، مجاہد سنیت، حضرت علامہ سید امین القادری صاحب قبلہ کا محبت کے ساتھ استقبال کر لیں. پورا مجمع بلند آواز سے ہاتھوں کو اٹھا کے نبی کی محبت میں استقبال کرے اور بلند آواز سے ایک نعرہ لگا لے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت فیضان مفتی آدم ہند، نعرہ تکبیر. کیا آتا ہے جب بھی نام محمد زبان پر، رحمت برسنے لگتی ہے میرے مکان پر، یہ سوچ کر بنا ہوں ثنا خانے مصطفیٰ، اس کا اثر پڑے گا میرے خاندان پر.